بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قرب قیامت کی 10 بڑی علامات میں سے ایک علامت دجال کا ظاہر ہونا ہے. دجال کا فتنہ تاریخ انسانی کے تمام فتنوں سے بہت بڑا فتنہ ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دجال کے فتنے سے ڈرایا تھا. عربی زبان میں دجال جال ساز، ملما ساز اور فریب کار کو بھی کہتے ہیں. دجال کسی نقلی چیز پر سونے کے پانی کے چڑھاؤ کو کہتے ہیں. دجال کا یہ نام اس لیے رکھا گیا کہ جھوٹ اور فریب اس کی شخصیت کا نمایاں ترین وصف ہوگا. اس کے ہر فعل، ہر کام پر دھوکہ دہی اور غلط بیانی کا سایہ ہوگا. دجال دو قسم کے ہوتے ہیں، چھوٹے اور بڑے. چھوٹے دجال تو بہت ہوئے اور ہوں گے. ہر چھوٹا نبی، جھوٹا مولوی، صوفی اور جو لوگوں کو گمراہ کرتا ہے وہ بھی دجال ہے. دجال آئے گا تو اس کی یہ نشانیاں ظہور پذیر ہوں گی. دجال کے نکلنے سے پہلے دنیا کے اندر اگر یہ حالت ہوگی، جیسا کہ ہمیں احادیث کے اندر ہے کہ اس کے نکلنے سے بارشیں رک جائیں گی اور قحط سالی عام ہو جائے گی. اس کے بعد ساری پیداوار روک لی جائے گی. فتنے اور قتل غارت گری عام ہو جائے گی. آدمی ایک دوسرے کو قتل کرے گا، جلا وطن کر رہا ہوگا. تب دجال مشرق کی سمت ایک اصبہان یا خراسان نامی شہر سے نکلے گا. غذائی قحط کے علاوہ علمی روحانی قحط بھی برپا ہوگا. دین کے سلسلے میں لوگوں میں ضعف پیدا ہوگا. اتنی دین کی کمی ہو جائے گی، علماء دیندار لوگوں کی قلت ہوگی. لیکن یہ فتنہ فساد اور یہ کام تلوار کے ذریعے نہیں کرے گا. دجال علم اور دلائل کے زور پر لوگوں کو بہکائے گا، لوگوں کو ذہنی گمراہی میں مبتلا کرے گا اور انوکھی صفات کا حامل شخص جو فتنہ فساد برپا کرے گا. دجال کو اللہ تعالیٰ نے ایسی کرامات نوازے گا کہ لوگ اس کے فالوورز بنتے جائیں گے. دنیا میں بدی کے دو بڑے ناموں میں سے ایک نام شیطان کا اور دوسرا دجال کا. اور مذہب کے حوالے سے جن کرداروں کے بارے میں ہمیں بہت سی آراء سننے کو ملتی ہیں، ان میں سے ایک کردار دجال کا بھی ہے. دجال کو بہت سے لوگ ایک فرضی کردار سمجھتے ہیں، جبکہ بہت سے لوگ اس کو ایک علامت یا تمثیل سمجھتے ہیں اور دجال سے متعلقہ ملنے والی معلومات میں تعویل کرتے اور اس کو ایک شخصیت یا کردار کے طور پر تسلیم کرنے پر آمادہ اور تیار نہیں ہوتے. بعض لوگ دجال کو ایک نظام کے ساتھ تعبیر کرتے ہیں اور اس کے لیے خاتمے کے لیے کی جانے والی کاوشوں کو بھی ایک نظام کے ساتھ مربوط کرتے ہیں. دجال کی شخصیت اور کردار سے متعلق توضیحات سے قبل اس بات کو سمجھنا بہرحال انتہائی ضروری ہے کہ دجال کا فتنہ ایک انتہائی سنگین فتنہ ہوگا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں بھی اس فتنے سے بچنے کی دعا پڑھتے تھے اور صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین کو بھی اس حوالے سے متنبہ کیا کرتے تھے، جس کا مقصد اپنی امت کے اس فتنے سے بچنے کی طرف رغبت دلانا تھا. اس حوالے سے صحیح بخاری کے اندر ایک اہم حدیث ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا پڑھتے تھے، اے اللہ، قبر کے عذاب میں سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں، زندگی کے اور موت کے فتنوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، دجال کے فتنے سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں گناہوں سے اور قرض سے. اس فتنے کی سنگینی کے حوالے سے صحیح بخاری میں یہ حدیث مذکور ہے. حضرت حسن نے ارشاد فرمایا، مجھے وحی کے ذریعے بتایا گیا کہ تم قبر میں دجال کے فتنے کی طرح، یا یہ کہا کہ دجال کے فتنے کے قریب ایک فتنے میں مبتلا ہوگے. اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ دجال کا فتنہ انتہائی خطرناک ہے. انسان کو پیش آنے والی مشکلات کے ساتھ اس کا ذکر کیا گیا. دجال کے کردار اور اس کی شخصیت کے حوالے سے پائے جانے والے الجھاؤ اور اس مسئلے میں صحیح موقف اختیار کو رجوع کرنے کے لیے ہمیں احادیث سے رجوع کرنا پڑے گا. کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے دجال کو پیدا فرما کر مشرق کی جانب کرہ ارض کے کسی دور دراز جزیرے میں قید فرما دیا تھا. دجال دنیا کا وہ سب سے زیادہ قابل نفرت شخص ہے جسے اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کا سب سے بڑا فتنہ قرار دیا اور اس سے شر سے پناہ مانگنے کی دعا فرمائی. جبکہ یہودیوں کے نزدیک یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد سب سے زیادہ قابل عزت و محترم شخصیت ہے جسے وہ اپنا نجات دہندہ سمجھتے ہیں. ان کے عقیدے کے مطابق مسیح دجال حضرت داؤد علیہ السلام کی اولاد میں سے ہے، جو دنیا میں یہودیت قائم کر کے حضرت داؤد علیہ السلام کی بادشاہت کو زندہ کرے گا. یہودیوں کا ایمان ہے کہ دجال نمودار ہونے کے بعد دنیا بھر سے تمام غیر یہودیوں کو قتل کر دے گا. مسجد اقصیٰ کو شہید کر کے عظیم الشان ہیکل سلیمانی تعمیر کرے گا، جس کے بعد پوری دنیا پر بنی اسرائیل کی حکومت ہوگی. یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر کے یہودی ایک طویل عرصے سے نہ صرف مسیح دجال کے آنے کا بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں، بلکہ اس کے فقید المثال استقبال کی تیاریوں میں بھی مصروف ہیں. آج کل فلسطینی کے سرزمین پر آپ جو حالات دیکھ رہے ہیں، اس پر ان کا یہودیوں کا غاصبانہ قبضہ کر کے وہاں ریاست اسرائیل کا قیام مسیح دجال کے استقبال کا پہلا قدم تھا. دجال مشرق سے نمودار ہو کر مدینے کی طرف بڑھے گا، لیکن مدینے کے محافظ فرشتے اس کا رخ دمشق کی جانب پھیر دیں گے. دجال کے ساتھ کہتے ہیں 70,000 مسلح یہودی ہوں گے، یہ رب ہونے کا دعویٰ کرے گا. بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مدینہ منورہ میں دجال داخل نہ ہو سکے گا، نہ تاؤں آ سکے گا. اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مدینے والوں پر دجال کا روب نہیں پڑے گا. اس دن مدینے کے 7 دروازے ہوں گے، ہر دروازے پر 2 فرشتے پہرہ دیتے ہوں گے. صلی اللہ علیہ وسلم کو دجال جسمانی طور پر دکھا دیا گیا تھا،
آپ نے فتنہ دجال کو دنیا کے تمام فتنوں سے عظیم تر فتنہ قرار دیا۔ یہودی و نصارہ جس کے استقبال کی تیاری میں عرصہ دراز سے عمومی طور پر مصروف ہیں، چنانچہ قیامت سے پہلے دجال کا آنا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں قتل ہونا احادیث نبوی سے ثابت ہے۔ دجال کا حلیہ ہمیں احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا ہے۔ مختلف احادیث کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کا جو حلیہ بتایا وہ اس طرح سے ہے: پستہ قد، بھاری برکم جسم اور مکروہ چہرے پر الجھے ہوئے ترتیب گھنگریالے بالوں والے ایک شخص جس کی دایاں کانی جسے انگور کا ابھرا ہوا دانہ ہو، سرخ رنگ اور دونوں آنکھوں کے درمیان یعنی ماتھے پر کافر، یہ اکٹھا کافر لکھا ہوگا۔ صحیح مسلم کے اندر اس حدیث کو مینشن کیا گیا ہے۔ دجال کے پیروکاروں کی اکثریت یہودی اور عورتوں پر مشتمل ہوگی۔ دجال جب نمودار ہوگا تو اس کے لشکر میں 70,000 یہودی پیروکار ہوں گے جن کے سروں پر تیلستان کی ابائیں ہوں گی۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دجال اصفہان کی یہودی بستی سے ظاہر ہوگا، اس کے ساتھ 70,000 یہودی ہوں گے، انہوں نے سبز رنگ کی شالیں کندھوں پر ڈال رکھی ہوں گی۔ صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ زمین پر کتنی تیزی سے چلے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی رفتار ایسی ہوگی جس طرح ہوا بادلوں کو اڑا کر لے جاتی ہے، اور اس گدھے پر سوار ہوگا جس کے کانوں کے درمیان 40 ہاتھوں کا فاصلہ ہوگا۔ مصنوعی جنت اور دوزخ شیطان کی طرح اللہ تعالیٰ نے دجال کو بھی قوانین قدرت میں سے چند چیزوں سے نوازا ہوگا۔ جب وہ نمودار ہوگا اس کے ساتھ مصنوعی جنت اور دوزخ ہوگی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں دجال کے متعلق ایسی خبر نہ بتاؤں جو کسی نبی نے آج تک اپنی قوم کو نہیں بتائی؟ بے شک وہ کانا ہے اور اپنے ساتھ جنت اور دوزخ کی شبیہ بھی لائے گا۔ در حقیقت جسے وہ جنت کہے گا وہ آگ ہوگی، اور جسے جہنم کہے گا وہ دراصل جنت ہوگی۔ نیز میں تمہیں اسے خبردار کرتا ہوں جس طرح حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اسے ڈرایا تھا۔ دجال کا خروج مشرق کی جانب سے ہوگا، وہ نکلنے کے بعد زمین میں ہر ایک شہر اور بستی میں جائے گا، لیکن وہ مدینہ اور مکہ اور مسجد اقصی اور مسجد طور میں داخل نہیں ہو سکتا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فرمایا، دجال کا ظہور مشرقی جانب کے ایک شہر خراسان سے نکلے گا۔ علامہ بانی رحمۃ اللہ نے صحیح ترمذی میں اس حدیث کو صحیح قرار دیا۔ حضرت انس مالک رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مکہ اور مدینہ کے علاوہ کوئی ایسا علاقہ نہیں ہوگا جسے دجال نہ رون سکے۔ مکہ اور مدینہ کے ہر راستے پر فرشتے ننگی تلواریں سونتے ہوئے پہرا دیں گے، پھر مدینہ اپنے مکینوں کے ساتھ 3 مرتبہ ہلے گا تو اللہ تعالیٰ ہر کافر و منافق کو مدینہ سے نکال دے گا۔ اور امام مسلم نے حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہ کی حدیث بیان کی ہے جس میں تمام داری رضی اللہ عنہ اور جساسا کا قصہ بیان کیا کہ دجال نے انہیں یہ کہا ہے، قریب ہے کہ مجھے نکلنے کی اجازت دی جائے، تو میں نکلنے کے بعد 40 دن میں کوئی ایسی بستی نہیں ہوگی جس میں داخل نہ ہو جاؤں، لیکن مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکوں گا کیونکہ وہ دونوں مجھ پر حرام ہیں۔ جب بھی ان میں سے کسی ایک میں جانے کی کوشش کروں گا تو میرا استقبال ایک ایسا فرشتہ کرے گا جس کے ہاتھ میں ننگی تلوار سونت رکھی ہے اور مجھے اس میں داخل ہونے سے روک دے گا۔ اس کے ہر راستے پر فرشتے پہرہ دے رہے ہوں گے۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ تب دجال کا خروج ہوگا، اسے دور ہی رہا جائے تاکہ جو کچھ شبہات اور خارق عادت اشیاء اس کے ساتھ ہیں ان کی وجہ سے کہیں فتنے میں نہ پڑ جائے۔ کیونکہ ایک شخص آئے گا جو کہ یہ گمان کرتا ہے کہ وہ مومن ہے اور ایمان پر ثابت قدم ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس کی پیروی کر لے گا۔ عمران بن حسین رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی دجال کا سنے کہ وہ آ چکا ہے اس کو چاہیے کہ وہ ان سے دور رہے اور اس کی پیروی نہ کرے، اور اس کی پیروی سے نہ بچنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ وہ سورہ کہف کی شروع والی آیات پڑھ لے، یہ آیات اس کے فتنے سے تمہیں بچانے والی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ ہمیں اس فتنے کے شر سے محفوظ رکھے اور اس کے فتنے سے ہمیں بچائے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے رات کو خود کو نیند کی حالت میں کعبے کے پاس دیکھا تو مجھے ایک ایسا شخص نظر آیا جو گندموں لوگوں میں سے سب سے زیادہ خوبصورت تھا۔ اس کے بالوں کی لمبی لمبی خوبصورت لٹے تھی جن میں کنگھی کی ہوئی تھی، اور ان میں سے پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ وہ دو آدمیوں کے سہارے بیت اللہ کا طواف کر رہے تھے۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ کہا، یہ مسیح ابن مریم علیہ السلام ہے۔ پھر اچانک میں نے ایک گنگریالے آدمی کو دیکھا، الجھے ہوئے بال اور اس کی دایاں کانی تھی جیسے انگور کا ابھرا ہوا دانہ۔ میں نے پوچھا، یہ کون ہے؟ تو کہا گیا، مسیح دجال ہے۔ تو یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی طور پر دجال کو بھی دکھا دیا، اور اللہ تعالیٰ کے رسول نے فتنہ دجال کو دنیا کے تمام فتنوں سے عظیم تر فتنہ قرار دیا۔ دجال آئے گا تو اس کے ساتھ آگ اور پانی دونوں ہوں گے، لیکن لوگوں کو جو آگ دکھائے گا وہ ٹھنڈا پانی ہوگا، اور جو ٹھنڈا پانی دکھائی دے گا وہ جلانے والی آگ ہوگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جو کوئی اس کے زمانے میں ہو تو اسے اس میں گرنا چاہیے جہاں آگ ہو، کیونکہ انتہائی شیریں اور ٹھنڈا پانی ہوگا۔ دجال کا سحر اور شیطانوں کا کمال دیکھیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت سیدہ اسما بنت یزید سے روایت ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کے گھر میں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظہور دجال سے 3 سال پہلے
آسمان ایک تہائی پانی اور زمین ایک تہائی فصل روک لے گی. جب دوسرا سال آئے گا تو آسمان دو تہائی پانی اور زمین دو تہائی فصلیں روک لے گی. پھر جب تیسرا سال ہوگا تو آسمان مکمل طور پر اپنا پانی اور زمین مکمل طور پر اپنی فصلیں روک لے گی. ٹاپوں والے اونٹ اور کھروں والی گائیں, بیل, بھیڑے, بکریاں, گھوڑے اور گدھے سب ہلاک ہو جائیں گے. اتنے میں ادھر دجال پہنچ کر دیہاتی شخص سے کہے گا, اگر میں تمہاری اونٹنیوں کو فربا اور دودھ سے بھرے ہوئے تھنوں کی صورت میں پیدا کر کے تمہیں دکھاؤں تو کیا تم مجھے مانو گے کہ میں تمہارا رب ہوں؟ وہ کہے گا, ہاں بالکل. اس کے بعد شیطان اس شخص کے اونٹوں کی شکل اختیار کرے گا تو وہ شخص اس کے پیچھے لگ جائے گا. اس طرح وہ دجال ایک شخص سے کہے گا, اگر میں تمہارے باپ, بیٹے اور تم اپنے خاندان کے جن لوگوں کو پہچانتے ہو سب کو زندہ کر دوں تو کیا تم یقین کر لو گے کہ میں تمہارا رب ہوں؟ وہ کہے گا, ہاں بالکل. پھر دجال شیطانوں کو ان لوگوں کی شکل میں پیش کر دے گا. اس طرح وہ بھی اس کے پیچھے پیچھے چلا جائے گا. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے گئے اور گھر میں موجود سب لوگ رونے لگے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو ہم سب رو رہے تھے. آپ نے پوچھا, تم کیوں رو رہے ہو؟ میں اسما نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے دجال کے متعلق جو کچھ بیان فرمایا اسے سن کر رونا آ گیا. ایک روایت میں ہے کہ انہوں نے عرض کیا کہ آپ نے دجال کا ذکر فرما کر ہمارے دلوں کو ہلا دیا ہے. اللہ کی قسم, میرے اہل کی ایک لونڈی ہے, جب وہ آٹا گونتی ہے ابھی اپنا کام بھی پورا نہیں کر پاتی کہ بھوک کی وجہ سے ٹوٹنے لگتی ہے. ایک اور روایت میں, جب ہم آٹا گونتے ہیں ابھی روٹی پکنے بھی نہیں پاتی کہ ہمیں بھوک لگنے لگتی ہے, تو اس وقت ہم کیا کریں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس وقت اہل ایمان کو کھانے پینے کی بجائے تکبیر, تسبیح اور تحمید پر کفایت کرنی چاہیے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم لوگ مت رو, کیونکہ اگر میری موجودگی میں دجال کا ظہور ہو گیا تو میں اس کا مقابلہ کروں گا. اگر میرے بعد ہوا تو ہر مسلمان کا خلیفہ اللہ تعالیٰ خود ہوگا. اگر ہم میں سے کوئی شخص مشرق وسطیٰ کے حالات پر ایک نگاہ ڈالے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیوں کے پس منظر میں ان کو دیکھے تو وہ فوراً یہ محسوس کرے گا کہ اس دجال اکبر کے ظہور کے لیے اسٹیج بالکل تیار ہو چکا ہے. جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی خبروں کے مطابق یہودیوں کا مسیح موعود بن کر اٹھے گا. فلسطین کے بڑے حصے سے مسلمان بے دخل کیے جا چکے ہیں اور وہاں اسرائیل کے نام سے ایک یہودی ریاست قائم کر دی گئی ہے. اس ریاست میں دنیا بھر کے یہودی کھچ کھچ کر کے چلے آ رہے ہیں. امریکہ, برطانیہ اور فرانس نے اس کو ایک زبردستی جنگی طاقت بنا دیا ہے. یہودی سرمایہ کی بے پناہ امداد سے یہودی سائنس اور ماہرین فنون اس کو روز افزو ترقی دیتے چلے جا رہے ہیں اور اس کی یہ طاقت گرد و پیش کے مسلمانوں کے لیے خطرہ عظیم بن چکی ہے. اس ریاست کے لیڈروں نے اپنی اس تمنا کو کچھ چھپا کر نہیں رکھا کہ وہ اپنی میراث کا ملک حاصل کرنا چاہتے ہیں. مستقبل کی یہودی سلطنت کا جو نقشہ ایک مدت سے کھلم کھلا شائع کر رہے ہیں اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ پورا شام, پورا لبنان, پورا اردن اور تقریباً سارا عراق لینے کے علاوہ ترکی سے اسکندرون, مصر سے سینا اور ڈیلٹا کا علاقہ اور سعودی عرب سے بلائی حجاز اور نجد کا علاقہ لینا چاہتے ہیں, جس میں مدینہ منورہ کا بھی کچھ حصہ شامل ہے. ان حالات کو دیکھتے ہوئے صاف محسوس ہوتا ہے کہ آئندہ کسی عالمگیر جنگ صورت سے فائدہ صورت میں وہ اس سے فائدہ اٹھا کر ان علاقوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کریں گے. اور ٹھیک اس موقع پر دجال اکبر ان کا مسیح موعود بن کر اٹھے گا, جس کے ظہور کی خبر دینے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اکتفا نہیں فرمایا ہے بلکہ یہ بھی بتا دیا کہ زمانے میں مسلمانوں پر مصائب کے ایسے پہاڑ ٹوٹیں گے کہ ایک دن ایک سال کے برابر محسوس ہوگا. اسی بنا پر آپ فتنہ مسیح دجال سے خود بھی اللہ کی پناہ مانگتے تھے اور اپنی امت کو بھی پناہ مانگنے کی تلقین فرماتے تھے. یعنی ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ مدینہ پر حملہ آور ہونے کی بجائے وہ مجبور ہو جائیں گے کہ شام کی طرف متوجہ. چنانچہ مدینہ اس کے نتیجے تاخت سے محفوظ رہے گا. اس علاقے کی یہودیوں کی ایک بڑی تعداد ابتدا میں دجال کی پیروکار ہوگی. ایران میں اس وقت یعنی 2024 تک دیکھو تو یہودیوں کی تعداد اب 15-20 ہزار سے زیادہ نہیں ہے. تاہم یہ نہیں کہا جا سکتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی جس زمانے سے متعلق ہے اس میں یہ اس سے بڑھ کر کیا سے کیا ہو جائے گی. آپ کی نسبت سے یہ بیان اگرچہ غور کریں تو اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ دجال یہودی یہی سے ہوگا اور انہی کے معیار کی حیثیت سے مسلمانوں کے علاقے خاص کر مکہ اور مدینہ پر حملہ ہونے کی کوشش کرے گا. اس سے اشارہ غالباً اس خاص لباس کی طرف ہے جو یہود کے مذہبی لوگ بالعموم پہنتے ہیں. ایک رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگ دجال سے فرار ہو کر پہاڑوں کی طرف چلے جائیں گے. شریک نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول, اس وقت یہ عرب کہاں ہوں گے؟ آپ نے فرمایا, اس علاقے میں یہ بہت کم ہوں گے. کہ مقابلے سے بچنے کے لیے اس کے حالات میں اگر مقابلے کی قوت نہ ہو تو ہر سلیم و تباہ شخص کو یہی کرنا ہے. اس سے مراد وہی علاقہ ہے جہاں سے دجال اپنے فتنے کی ابتدا کرے گا. آج کل ہمارے معاشرے کے اندر بھی یہ دیکھا جائے کہ جن لوگوں کے پاس وسائل رزق کی بہتات ہوتی ہے لوگ انہیں کو داتا سمجھ کر ان کے عقائد, نظریات, تہذیب و تمدن کو اختیار کرنے کے لیے مائل ہو جاتے ہیں. تو دجال کا بھی یہی حال ہوگا. دجال بھی اپنی فتوحات کے نتیجے میں با افرائل حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا. ان کی فتوحات کا ذکر بہت ساری روایتوں میں بھی ہوا ہے. دجال اپنی طاقت سے مکر مدینہ کے سوا مشرق وسطیٰ کی ساری زمین کو اپنی طاقت سے رون ڈالے گا. دجال کی شخصیت میں خوب اور ناخوب اور خیر و شر کا ایسا امتزاج ہوگا کہ ظاہر کو دیکھنے والے جس طرح متاثر ہوں گے اہل بصیرت اسی طرح اس کے اندھے پان کو بھی محسوس کر لیں گے.
اور ان پر واضح ہو جائے گا کہ یہ صرف دنیا ہی کو دیکھ کر اور دکھا سکتا ہے. آخرت کو دیکھنے کے لیے جو آنکھ اللہ نے انسان کو عطا فرمائی ہے یہ اس سے بالکل اندھا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پاس جب دجال ورانے پر سے گزرے گا تو اسے حکم دے گا کہ اپنے خزانے نکال دے, تو اس کے خزانے اس کی اتباع کریں گے جیسے شہد کی مکھی اپنے سردار کی اتباع کرتی ہے. دجال کے پاس لوگوں کو ہپناٹائز کرنے کی صلاحیت ہوگی. دجال کی سواری اتنی ہوگی کہ اس کے دونوں کانوں کا درمیانی فاصلہ 40 گز کا ہوگا. ایک قدم اتحاد نگاہ مسافت کو طے کر لے گا. دجال پکا جھوٹا اور اعلیٰ درجے کا شعبد باز ہوگا. اس کے پاس گلوں کے ڈھیر اور پانی کی نہریں ہوں گی. زمین میں مدفون تمام خزانے باہر نکل کر شہد کی مکھیوں کی طرح اس کے تار ہو لیں گے. جو قبیلہ دجال کی جھوٹی خدائی پر ایمان لائے گا دجال اس پر ایسی بارش برسائے گا جس کی وجہ سے اس کے پاس کھانے پینے کی چیزیں ابل پڑیں گی. اس کے پاس بہت زیادہ فراوانی ہوگی. درختوں پر پھل آ جائیں گے. دجال کی رفتار آندھیوں سے زیادہ تیز اور بادلوں کی طرح رواں ہوں گی. وہ کرشمے اور شبدہ بازیوں کو لے کر دنیا کے ہر چپے چپے کو رون ڈالے گا. زمین پر دجال کے شر فساد کا زمانہ 40 روز تک رہے گا, جن میں سے ایک دن ایک سال کے برابر, ایک دن ایک مہینے کے برابر, ایک دن ایک ہفتے کے برابر, باقی عام دنوں کے برابر دن ہوں گے. دجال مکہ معظمہ میں نہیں گھس سکے گا. وہاں سے نامراد اور ذلیل ہو کر واپس مدینہ منورہ کا رخ کرے گا, لیکن مدینہ میں بھی نہیں گھسنے دیا جائے گا, اس کو منہ کی کھانی پڑے گی. انہیں دنوں میں مدینہ میں 3 مرتبہ زلزلے آئیں گے, جس میں گھبرا کر سارے لوگ, بے دین لوگ, شہر سے نکل کر بھاگ پڑیں گے. باہر نکلتے دجال انہیں لکمہ تار کی طرح نگل لے گا. آخر میں ایک بزرگ دجال سے بحث و مناظرہ کے لیے نکلیں گے. خاص اس لشکر میں پہنچ کر اس کی بابت دریافت کریں گے. لوگوں کو اس کی باتیں گستاخی معلوم ہوتی ہیں, لہٰذا اس کے قتل کا فیصلہ کریں گے. مگر چند افراد آڑے آ کر یہ کہہ کر روک دیں گے کہ ہمارے خدا دجال کی اجازت کے بغیر اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا. چنانچہ اس بزرگ کو دجال کے دربار میں حاضر کیا جائے گا, جہاں یہ پہنچ کر یہ بزرگ چلا اٹھے گا, میں نے پہچان لیا تو ہی دجال ملعون ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تیرے ہی خروج کی خبر دی تھی. دجال اس خبر کو سنتے ہی آپ سے باہر ہو جائے گا اور پھر اسے زندہ کر دے گا. آپ وہ شخص کہیں گے کہ واللہ آج سے زیادہ مجھے تیرے معاملے میں اتنی بصیرت حاصل نہ تھی, اب مجھے پختہ یقین ہو گیا کہ تو ہی دجال ہے. اس پر دجال انہیں دوبارہ قتل کرنا چاہے گا, لیکن اس مرتبہ نے مار نہ سکے گا. اس حدیث سے ہمیں یہ بات واضح ہوتی ہے کہ دجال ایک حقیقی کردار ہوگا. اس ضمن میں جو تمثیلات اور شک و شبہات کے حوالے سے جو باتیں ہوتی ہیں کہ دجال کا کوئی ظہور نہیں ہے, دجال نہیں آئے گا, وہ درست نہیں. احادیث طیبہ میں جہاں دجال کے فتنے اور اس کے کردار کا ذکر ہے, وہیں پر دجال کی ہلاکت کو اللہ تبارک تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو قتل کریں گے. اس حوالے سے صحیح مسلم کی حدیث آپ کے سامنے بیان کرتی ہوں. اس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ رومی یعنی عیسائی اماک شام میں حلب اور انطاکیہ کے درمیان ایک پرفضا علاقہ جو دابق شہر سے متصل واقع ہے, یا دابق میں اتریں گے. ان کے ساتھ مقابلے کے دمشق شہر سے یا مدینے سے اس وقت روئے زمین کے بہترین لوگوں کا ایک لشکر روانہ ہوگا. جب وہ دشمن کے سامنے سفرا ہوں گے, رومی یعنی عیسائی کہیں گے کہ تم ہمارے اور ان لوگوں کے درمیان سے ہٹ جاؤ جنہوں نے ہمارے لوگوں کو قیدی بنایا ہوا ہے, ہم ان سے لڑیں گے. اس پر مسلمان کہیں گے اللہ کی قسم نہیں, ہم تمہارے اور اپنے بھائیوں کے درمیان سے نہیں ہٹیں گے. چنانچہ وہ ان عیسائیوں سے جنگ کریں گے. ان مسلمانوں میں سے ایک تہائی شکست تسلیم کر لیں گے یا جنگ سے فرار ہو جائیں گے. اللہ ان کی توبہ کبھی قبول نہیں فرمائیں گے. ایک تہائی قتل کر دیے جائیں گے, وہ اللہ کے نزدیک افضل ترین شہدا ہوں گے, اور ایک تہائی فتح حاصل کریں گے, اور کبھی دوبارہ اس کسی فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے, اور ہمیشہ ثابت قدم رہیں گے. اس طرح قسطنطنیہ کو دوبارہ فتح کریں گے. جب وہ مال غنیمت تقسیم کر رہے ہوں گے, پھر اپنے ہتھیار انہوں نے زیتون کے درختوں سے لٹکائے ہوئے ہوں گے, تو شیطان ان کے درمیان چیخ کر اعلان کرے گا کہ مسیح دجال تمہارے پیچھے تمہارے گھر والوں تک پہنچ گیا ہے. وہ نکل پڑیں گے, مگر یہ جھوٹ ہوگا. تاہم وہ جب شام یا دمشق پہنچے گے تو دجال واقعی نمودار ہوگا. اس دوران جب وہ جنگ کے لیے تیاری کر رہے ہوں گے, صف سیدھی کر رہے ہوں گے, تو نماز کے لیے اقامت کی جائے گی. اس وقت حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام اتریں گے, تو ان کا رخ کریں گے. پھر جب اللہ کا دشمن دجال ان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گا, تو اس طرح پگھلے گا جس طرح نمک پانی میں پگھلتا ہے. اگر وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے چھوڑ بھی دیں تو وہ پگھل کر ہلاک ہو جائے گا, لیکن اللہ تعالیٰ اسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے قتل کرائے گا اور لوگوں کے ان کے ہتھیار پر اس کا خون دکھائے گا. فتنہ دجال سے پناہ طلب کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی خوبصورت تدابیر اپنی امت کو بتائی ہے کہ جس مسلمان نے سورہ کہف کی پہلی 10 آیات حفظ کر لیں, اللہ تبارک تعالیٰ اسے دجال کے فتنے سے محفوظ کرے گا. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو اس فتنے کی سگینی سے گاہ ہوتے ہوئے اس سے پناہ طلب کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس فتنے کے شر سے تمام اہل اسلام کو محفوظ فرمائے. آمین.